रबीउल अव्वल का बाबरकत महीना आता तो फ़ज़ाएं नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम की खुशबू से महक उठतीं। तब पीटीवी की स्याहो सफ़ेद स्क्रीन पर भी एक ऐसी रोशनी उतरती थी जो सिर्फ आंखों को नहीं, दिलों को भी मुनव्वर कर देती थी। आज सुनहरी यादें सुबह नूर में हम लौट रहे हैं उन्हीं यादों की तरफ, जहां पीटीवी की आवाज़ों में मोहब्बत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम की एक अलग ही दुनिया आबाद थी। 12 रबीउल अव्वल की इस पुरनूर निस्बत से झरोका टीवी की जानिब से आप सबको सुबह नूर मुबारक। आप देख रहे हैं झरोका टीवी, जहां हम करते हैं पुरानी यादों का सफर। रबीउल अव्वल की आमद दिलों में एक ऐसी कैफियत पैदा करती है जिसे अल्फाज में मुकम्मल तौर पर बयान करना मुमकिन नहीं। ये वो बाबरकत महीना है जिसकी निस्बत हमारे आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम की विलादत बासादत से है। आइए अक़ीदत और एहतराम के साथ इस खूबसूरत नातिया याद को सुनते और देखते हैं। खातमुल मुरसलीन, तुझसा कोई नहीं, तुझसा कोई नहीं, ऐ रसूले अमीन। माशाअल्लाह, बहुत खूब, बहुत खूब। आज हम आपके सामने एक के बाद एक अक़ीदत भरी नातें पेश करेंगे और हर नात के साथ रबीउल अव्वल की बरकतों, नात की फजीलत और इश्क़ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कुछ बातें भी आपके साथ बांटेंगे। अर्ज़ है कि पीटीवी के आर्काइव में सैकड़ों मशहूर व मारूफ नातें महफूज हैं, लेकिन कॉपीराइट की पाबंदियों के बाइस हम मुकम्मल नातें पेश नहीं कर सकते। इसलिए हम उनकी मुख्तसर झलकियां आपकी खिदमत में पेश कर रहे हैं, ताकि ये सुनहरी विरसा महफूज रहे और नई नस्ल तक भी पहुँचे। जाऊं के ज़हूरी जो दरबार में, आखिरी सांस लूं नात पढ़ता रहूं, नात पढ़ता रहूं, आखिरी सांस लूं। हमारी पहली नात का आगाज उस कैफियत से होता है जब चांद रात के सन्नाटे में मक्का मुकर्रमा की गलियों में नूर फैल गया था। आइए उसी मुबारक साथ की याद में पेश की जाने वाली ये अकीदत भरी नात सुनते हैं। मुफलिसो खस्ता हाले था मैं, अरे नाम मोहम्मद के मैं कुर्बान, नाम मोहम्मद के। हमारी अकाबरीन ने नात खानी को हमेशा एक इबादत जैसा मकाम दिया है। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ में कहे गए अशार सुनने वाले के दिल को ईमान की ताजगी बख्शते हैं। आइए एक और खूबसूरत नात सुनते हैं। आई बलाएं मेरे सर से, सदके तेरी इस शाने करीमी के मैं आका, सदके तेरी इस शाने करीमी के मैं आका। पीटीवी के सुनहरे दौर में रबीउल अव्वल की नशरियात का इंतजार हर घर में किया जाता था। जब स्क्रीन पर नात ख्वां की आवाज गूंजती तो घर के बड़े बूढ़े आंखें बंद किए अकीदत से सर धुनते। आइए वही कैफियत दोबारा महसूस करते हैं। के बात अब तक बनी हुई है, कोई सलीब
تجلیوں کے کفیل تم ہو. سبحان اللہ! الفاظ کی یہ مٹھاس اور لہن کی یہ کیفیت، یہی نعت کی اصل روح ہے. ایسی نعتیں محض شاعری نہیں بلکہ عقیدت کا مکمل اظہار تھیں، ایک روایت جو نسل در نسل منتقل ہوتی رہی. زباں پر محمد کا نام آ گیا ہے، کرم آج بالائے بام آ گیا ہے. کہا جاتا ہے کہ نعت سنتے وقت ادب اور خاموشی اس کیفیت کو دوبالا کر دیتی ہے. آئیے اسی ادب کے ساتھ ایک اور نعت کی سماعت کرتے ہیں. ہونٹوں پہ تبسم کی موجیں، ہاتھوں میں لیے جام رحمت، کوثر کے کنارے بون کا، کوثر کے کنارے بون کا انداز عطا سبحان اللہ. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ رحمت، شفقت اور اخلاق حسنہ کا وہ مجموعہ ہے جس کی مثال پوری کائنات میں نہیں ملتی. یہ نعت اسی پیغام کو نہایت خوبصورتی سے بیان کرتی ہے. لوح بھی تو، قلم بھی تو، لوح بھی تو، قلم بھی تو، تیرا وجود. ربیع الاول میں ہماری روحانی کیفیت اور بھی بڑھ جاتی ہے. ذکر مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں ایک عجیب سی مٹھاس ہے. دل کتنا ہی افسردہ اور رنجیدہ کیوں نہ ہو، چند لمحے نعت کے ساتھ گزارے جائیں تو جیسے اندر کہیں سکون اترنے لگتا ہے. تمام کرتی ہیں میری آنکھیں، درود پڑھتی ہیں میری سانسیں، سلام کر. ربیع الاول ہمیں محبت کے ساتھ ساتھ ادب بھی سکھاتا ہے. نام محمد صلی اللہ علیہ وسلم آئے تو لہجے میں نرمی آ جائے، دل میں احترام پیدا ہو اور زبان درود و سلام سے تر ہو جائے. اسی عقیدت کے ساتھ ایک اور خوبصورت نعتیہ یاد. لگی ہے روضائے پر نور پر میری آنکھیں، تڑپ رہا ہوں شب و روز حاضری کے لیے. محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی کوئی ایک زبان نہیں. اردو ہو، فارسی ہو، عربی ہو یا ہماری پیاری سندھی زبان، جب دل میں عقیدت ہو تو ہر زبان میں نعت کی خوشبو محسوس ہوتی ہے. سندھ کی دھرتی ہمیشہ سے محبت، صوفیانہ فکر اور عشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی روایت سے مالا مال رہی ہے. یہ نعت بھی اسی خوبصورت روایت کی ایک جھلک ہے. آج کی یہ نعتیہ یادیں
صرف پی ٹی وی کے ایک سنہری دور کی یاد نہیں، یہ ان لمحوں کی یاد ہیں جب گھروں میں ٹیلی ویژن کی اسکرین کے سامنے بیٹھ کر دل ذکر مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے منور ہوا کرتے تھے۔ ربیع الاول کی اس بابرکت نسبت سے آئیے اس خوبصورت سفر کا اختتام سلام عقیدت کے ساتھ کرتے ہیں۔ مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام، شمع بز میں ہدایت پہ لاکھوں سلام۔ 12 ربیع الاول کے اس بابرکت موقع پر جھروکا ٹی وی کی جانب سے آپ سب کو صبح نور مبارک۔ اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں کو محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے منور فرمائے، ہمیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت مبارکہ پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہماری زندگیوں میں رحمت، محبت اور سلامتی عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اگر آپ بھی پی ٹی وی کے اس سنہری دور کی ایسی ہی نعتیہ اور یادگار آوازوں کو اپنے دل کے قریب محسوس کرتے ہیں تو جھروکا ٹی وی کو ضرور سبسکرائب کیجیے، ویڈیو کو لائک کیجیے اور اپنے عزیزوں کے ساتھ شیئر کیجیے تاکہ یہ سنہری یادیں ہم سب کے درمیان ہمیشہ زندہ رہیں، اور ہمیں اگلی ویڈیو تک اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔ زہرا بطول یہ سلام عاجزانہ ہو قبول۔ یہ ہے جھروکا ٹی وی، جہاں یادیں زندہ رہتی ہیں۔